अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 15 की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। वो सोफे पर बैठी हुई हमेशा की तरह मैगजीन में गर्क थी। जब उसे दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी, उसने सर उठाने की भी जहमत ना की थी, क्योंकि जामिन के अलावा उसके कमरे में कोई ना आता था और इस वक्त वो उससे नाराज़ थे। हयाम की बच्ची, इधर देखो। सामिया कमर पर हाथ रखते हुए दरवाजे पर खड़ी उसकी इस कदर इग्नोरेंस पर तेज आवाज़ में बोले थे। नस्वानी और जानी पहचानी आवाज़ पर हयाम ने सर उठाया था। मैगजीन उसके हाथ से नीचे गिरा था। उसके हाथ बेसादा मुंह पड़ गए थे। वो अच्छी खासी सरप्राइज्ड हो गए थे। सामिया भागकर उसके पास पहुंची थी और उसे गले लगे थे। वो दोनों कितनी देर एक दूसरे से गले लगी बैठी रही थी, जैसे एक दूसरे के होने का यकीन कर रही हो। तो तुम यहाँ कैसे? अब तक हयाम हैरान कौन थे। जामिन भाई ने बाबा को कॉल की और फिर मैं यहाँ। वो खुश नजर आ रही थी। कब? उसे अब भी हैरत हुई थी। कल। सामिया शाल उतारते हुए सोफे पर डाल गए थे। लेकिन मुझे क्यों नहीं बताया? हयाम ने उसे कहा था, क्योंकि वो तुम्हें सरप्राइज देना चाहते थे ना, ताकि तुम खुश हो जाओ। सामिया आज भी हाइफ हुई थी, क्योंकि वो अब तक बेवकूफ थे। तुम थोड़ी सी ज्यादा प्यारी होगी हो, लेकिन सर्कस बढ़ गए हैं। रोती हो ना तुम? वो उसकी आंखों का मुआयना करती हुई तशवीश ज़दा लहजे में बोले थे। अरे नहीं, ये तो पहले से ही है। तुम फ्रेश हो जाओ। उसने पहलू बदला था। सही कह रही है। वह अंगड़ाई लेते हुए उठ गई थी। वजिया ने उसे हयाम के कमरे में पहुंचाने तक का रास्ते में उसे रूम में बताया था, जहाँ वो स्टे कर सके। अभी कुछ देर पहले वो गई ही थी कि एक बार फिर कमरे का दरवाजा खुला था, लेकिन अब आने वाला जामिन था। उसको देखकर हयाम के चेहरे के जाविये बिगड़े थे। उसको देखकर हयाम के चेहरे के जाविये बिगड़ गए थे। अब भी नाराज हो क्या? वो जैकेट उतारता हुआ सोफे पर डालता हुआ उसे घूरता हुआ बोला था। वो तो समझा था कि सामिया को देखकर वो ठीक हो जाएगी, पहले भी नहीं थी। साफ गोई से उसे जवाब दिया था और बेड से उठकर अलमारी की तरफ बढ़ी थी। कबर्ड खोलकर ना जाने वो क्या तलाश करने लगी थी। तो सुबह से नजरअंदाज तो कर रही थी। वो सोफे पर बैठा हुआ सर पुष्ट पर टकाकर उसे नजर में लिए हुए बोला था। मेरून कलर के ड्रेस में ब्लैक दुपट्टे के साथ ही बाल पुष्प पर बिखेरे वो उसका चैन चुरा रहे थे। हमेशा ही करती हो। ना चाहते हुए भी वो मुस्कुरा गए थे। कबर से इजी कपड़े निकालकर पहली दफा उसने जामिन की तरफ बढ़ाए थे। एक महीने में शायद ये पहली दफा उसने कोई जामिन का काम किया था। मतलब तुम्हें बहुत अच्छा लगता है मुझे नजरअंदाज करना? वो उससे कपड़े लेता हुआ उसके हाथ थमता हुआ सोफे पर अपने मुकाबले बैठाता हुआ बोला था। हयाम झिझकी थी। नहीं, वो नफी में सारी हिलाती हुई बोली थी और हयाम के जवाब ने जामिन को बहुत ही सुकून दिया था। मेरी बीवी कभी भी मेरे लिए तैयार नहीं हुई। हमेशा इतनी सादी क्यों रहती है मेरी बीवी? उसके सादे चेहरे और सादे कपड़ों को देखकर बोला था। यहाँ तक कि उसकी कलाइयाँ भी हाली थी। जामिन का दिया हुआ कड़ा सी सिर्फ पहन रखा था। कान गला सब हाली था। बस नाजुक सी नोज पिन नाक में थे। वो उसकी नोज पे पर उंगली रखता हुआ बोला। पता नहीं। वो घबराई थी। मेरे लिए त्यान कौन होगा? उसका चेहरा थोड़े से पकड़ता हुआ ऊपर उठाता हुआ बोला। मैं। हया के रंग उसके चेहरे पर बिखरे थे। और मेरे काम कौन करेगा? मैं। उसकी नजरें मजीद झुकी थी। मेरे घर आने का इंतजार कौन करेगा? उसके कान के करीब अपना चेहरा ले जाकर वो सरगोशी के अंदाज में बोला था। मैं। उसके कांधे पर अपना नाजुक हाथ रतीब से दूर करने की कोशिश में थी। मुझसे प्यार कौन करेगा? अब उसके गुलाबी गाल को होंठों से चुमता हुआ मदहोश सा बोला था और हयाम की आंखें खुद ब खुद बंद हुई थी। हया से उसकी जुबान कंग हो गए थे। जब वो चुप रही तो जामिन ने दोबारा सवाल किया था। उसके चेहरे पर खूबसूरत हया के रंग बंद आंखों पर नजर जमाई व मोहब्बत ट्राई किया था, जबकि हयाम के लिए इम्तिहान बहुत ही मुश्किल था। एकदम दरवाजा नाक हुआ था। वो डर कर पीछे हुई थी और जामिन को देखा था। यस। जामिन ने उसका हाथ थाम कर आहिस्ता से दबाकर अपने बाजू के हल्के में लेकर यस कहा था। आने वाला दाराम था। हयाम ने अनजान लड़के को देखकर पीछे हटना चाहा था, लेकिन जामिन बहुत ही देर था उसे एक बाजू के हल्के में लिए बैठा रहा। अस्सलाम वालेकुम भाभी, मैं आपका इकलौता देवर। वो दूसरी तरफ हयाम को देख रहा था। पहले से वो बहुत ही मुख्तलिफ लगे थे। वालेकुम अस्सलाम। वो झिझक के साथ बोले थे। दाराम उसे याद भी ना था। तो बहुत ही गलत वक्त पर नाजिल हुआ है, सामिन ने बेबाकी से कहा था। मुझे नजर आ रहा है। वह नजरें नीचे की हुए मुस्कुराहट सब करके बोला था। हयाम ने जामिन को घूरते हुए उसके बाजू का हल्का तोड़ा था और उससे जरा फासले पर बैठी थी। बेशर्मी की इंतहा है। उसे जामिन पर बहुत ही गुस्सा आया था। तुम लोग बातें करो, मैं नहा कर आता हूँ। वो कपड़े लेता हुआ बाथरूम में चला गया था, जबकि दाराम उसे बातें करने लगा था। इस वक्त वो सब मिलकर डिनर कर रहे थे जब सामिया बोलना शुरू हुई थी। सामन भाई, आपने जरा मेरे दोस्त का ख्याल नहीं रखा। कितनी वीक हो गई है। हयाम और डार्क सर्कल्स कितने बढ़ गए हैं। मैं हयाम को वापस लाहौर लेकर जाऊंगी। या तो आप अपनी जिम्मेदारी सही नहीं उठा रहे। वो हमेशा से ज्यादा बोलने की आदत थी, या फिर यहाँ हयाम का मामला था। टेबल बैठे हुए सारे नफूस उसकी बात पर चौंके थे, जबकि जामिन का हाथ खाने पर से रुका था। इसी वक्त उसने हयाम के चेहरे पर नजर डाली थी, जो बिल्कुल मुरझाया हुआ था, जैसे उसे जबरदस्ती यह सब करने पर मजबूर किया गया हो। बेटा,
آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ کے دوست کو یہاں کا موسم بالکل بھی سوٹ نہیں کرے گا اور نہ ہی کراچی کا۔ آپ کا خیال بالکل ٹھیک ہے، آپ انہیں اپنے ساتھ اپنے گھر لے جائیے گا۔ تانیہ بیگم متفق ہوتے ہوئے بڑے آرام سے بولتی جیسے ان کے لیے یہ ذرا سی بات ہو۔ بائی دا وے سوری آنٹی، فرسٹ میں نے آپ کو مخاطب نہیں کیا، سیکنڈ مجھے کسی کے مشورے یا ایویڈنس کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، میں خود سوچ سکتی ہوں کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ وہ اتنے طنز اور دھیمے لہجے میں بولی کہ تانیہ بیگم کیا بلکہ سارے نفوس سامیہ کو غور سے دیکھنے لگے تھے، جو مزے سے اپنی بات کہہ کر دوبارہ پلیٹ کی طرف جھکے تھی، جبکہ تانیہ بیگم کا بہت ہی برا لگا تھا۔ ان کے ساتھی زامن اور دارام کو بھی اس کی بات بالکل بھی نہیں بائی تھی، تب بھی وہ بول اٹھا تھا، یہ کس طرح سے بات کر رہی ہیں؟ ابھی دارام نے زبان کھولی ہی تھی کہ سامیہ کا فون باج اٹھا تھا۔ ایکسکیوز می، فون کال، اپنا پیراگراف کل ناشتے کے ٹائم کے لیے رکھیں۔ وہ فون پر جگمگاتا ہوا نمبر دیکھ کر مسکرائی تھی، اس کے چہرے پر کافی رنگ آگا گزرے تھے۔ فون کال دیکھ کر وہ کھانا بس کر کے اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور دارام کو مزید کہنے سے روکا تھا، یہ کہہ کر دوبارہ سے واک آؤٹ کر گئے تھے۔ شی از ویری انٹرسٹنگ، وجیہ چہرہ نیچے کی ہوئے مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے بولی تھی۔ شٹ اپ وجیہ، یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ اس لڑکی میں ذرا سی بھی تمیز نہیں ہے اور وہ تمہیں اچھی لگی ہے؟ پتہ نہیں کیسی کیسی لڑکیاں آج کل، کیا ضرورت تھی زامن اسے یہاں پر انوائٹ کرنے کی؟ نان سینس۔ تانیہ بیگم نے پہلے اچھی طرح سے وجیہ کو سنائی تھی، اسے دل نہیں بھرا تو وہ سامنے کی طرف مڑی تھی۔ آنٹی، آپ کا کوئی بھی لنک نہیں ہے میری دوست سے، ہمارا ولیمہ ہے تو اس کے بغیر یہ ڈیفینیٹلی انکمپلیٹ رہتا۔ اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا وہ سامنے کا کچھ الٹا سیدھا کہے۔ اپنی بے عزتی تو وہ خاموش رہ کر سن لیتی تھی، لیکن اسے یہ برداشت نہیں ہوا تھا۔ کہاں جا رہی ہو حیام؟ جب وہ بھی کرسی سے اٹھ گئی تو عدیل ہمدانی بول پڑے تھے، انکل، آنٹی کو میری موجودگی پسند نہیں ہے، میں اب یہاں نہیں آؤں گی۔ وہ منہ موڑ کر غصے سے کہتی ہوئی چلی گئی تھی اور زامن کو حیرت کے جھٹکے لگے تھے کہ آخر اس کی زبان کیسے کھل پڑی ہے۔ ضرور یہ سامیہ کی دیوی ہمت تھی جو وہ بولی تھی۔ وہ مسکرایا تھا لیکن تانیہ بیگم کو کچھ نہ بولا تھا۔ تانیہ، آپ کو کیا مسئلہ ہے بچوں کے ساتھ؟ کتنی معصوم اور پیاری ہیں دونوں، اب ناراض ہو گئی ہیں، کون منائے گا؟ عدیل ہمدانی ناراض لہجے میں بولے تھے، بھابھی کا تو پتہ نہیں، لیکن دوسری کان سے سیدھی معصوم اور پیاری ہے۔ دانا منہ ہی منہ میں بڑبڑایا تھا، تمہاری ساس کو میں پہلی نظر میں پہچان گئی ہوں، ایسی خواتین کو میں نے ناولس میں بہت پڑھا ہے، ایک دو بار بس دو جملے بولو گی نا تو آئندہ دھیان میں رکھیں گی کہ سامنے مجھ جیسی شیرنی ہے۔ وہ حیام کے کمرے میں بیٹھ کر نہ جاننے کیسی کیسی پٹیاں پڑھا تھی۔ رات کے کھانے کے بعد وہ حیام کے روم میں آگے تھے۔ ماں جیسی ہیں ہماری وہ۔ حیام کو اچھا نہیں لگا تھا، لیکن ماں نہیں ہے، اور ویسے بھی ہماری ماں تو تھی ہی نہیں کبھی، ہمیں کیا پتا مائیں کیسی ہوتی ہیں۔ سامع کی بات پر حیام اسے افسردگی سے دیکھنے لگے تھے۔ یہ سچ تھا کہ وہ دونوں ماں کی ممتا سے دور رہے تھے۔ اچھا چھوڑو نا، تم بتاؤ سمن بھائی ٹھیک ہے نا تمہارے ساتھ؟ نرم مزاج ہیں کہ غصے والے؟ پیار کرتے ہیں نا؟ اگر نہیں کرتے تو کرنا پڑے گا۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھامتے ہوئے پیار سے بولتے، پیار کا تو پتہ نہیں، لیکن میرا خیال کرتے ہیں، غصہ کرنے کے ساتھ نرمی سے بھی پیش آتے ہیں اور اپنی ماں کے سامنے میرا ساتھ بھی دیتے ہیں، اور ضدی بھی بہت ہے۔ وہ تفصیل سے بتا رہی تھی۔ اس وقت اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ اور برہان منوس کو تو یاد نہیں کرتی نا تم؟ برہان سے تو شدید نفرت تھی، جو اس نے کیا تھا اس کے بعد تو سامیہ کے سامنے جب بھی اس کا نام آتا وہ بے حساب گالیاں اسے دیتی تھی۔ بالکل بھی نہیں، حیام نارمل انداز میں بولتی۔ ہاں یہ بولو کہ اب زامر صاحب کے ہوتے ہوئے کہاں یاد آتی ہوں گے؟ رومانٹک ہے نا تمہارے شوہر یا خروس ہیں؟ سامیہ چٹانے کے انداز میں بولتی۔ یار کیا ہے؟ اس کے چہرے پر بکھرے ہوئے رنگ دیکھ کر سامیہ چونکی تھی، پل بھر میں اس کا حسین مکھڑا گلابی ہوا تھا۔ حیام اس کے سوال پر شرمائی تھی، بھائی بتاؤ نا ورنہ میں زمن بھائی سے پوچھ لوں گی۔ سامیہ اسے دھمکی دینا نہ بولی تھی۔ تمہاری سوچ سے بھی زیادہ رومانٹک ہے۔ حیام کھلکھلا کر ہنسی تھی۔ او مائی گاڈ، کیا عمران ہاشمی؟ سامیہ نے اسے چھیڑا تھا۔ نہیں، مطلب میں تم میں بالکل بھی شرم حیا باقی نہیں ہے نا سامیہ؟ وہ ایک دم تیزی سے بولی تھی۔ عمران ہاشمی کا نقشہ اس کے ذہن میں جیسے ہی کھینچا تھا، حیام کو برا لگا تھا۔ وہ کہاں اپنے ڈیسنٹ شوہر کو اس کے ساتھ ملا سکتے تھے؟ نہیں بھائی، میرا تو کرش ہی عمران ہاشمی ہے، اس کی اٹریکشن، رومانٹک نیچر سب بہت ہی اچھا ہے۔ سامیہ بہت ہی بے باکی سے بولتی، جہاں تک مجھے یاد ہے تمہارے کرش فورسز سے ریلیٹڈ تھے کچھ۔ حیام پر سوچ انداز میں بولتی، ارے ہاں، لیکن فورس کے بندے میں یہ سب کوالٹیز ہونی چاہیے۔ سامیہ نے تصحیح کی تھی، فورسز والے بہت ہی روڈ ہوتے ہیں۔ حیام نے کہا تھا، تمہارا شوہر روڈ ہونے کے ساتھ پیار بھی تو ہے نا؟ وہ آنکھ دباتی ہوئی شرارے سے بولتی، تم بہت ہی بری ہو سامیہ۔ وہ چری تھی۔ مٹ سامیہ کا موبائل پھر بج اٹھا تھا۔ نمبر دے کر وہ کھلکھلاتی، کس کا فون ہے سامیہ؟ حیام نے پوچھا تھا، کیونکہ ڈنر پر بھی وہ فون کی وجہ سے چلی گئی تھی اور اب آج کل بس ٹائم پاس کر رہی ہوں، سیمسٹر ختم ہوا ہے، بہت ہی بور ہو گئی ہوں۔ وہ فون کو کان سے لگاتی ہوئی حیام کو کہتی ہوئی بیڈ سے اتر گئی تھی، تم مجھے چھوڑ کر جا رہی ہو سامیہ؟ نہ جانے کس کے لیے؟ حیام کو اچھا نہ محسوس ہوا تھا، کتنے دن بعد وہ ملے تھے۔ یار
انہیں بھی تو ٹائم دینا ہے نا، اور زامر بابا یہ انتظار کر رہے ہوں گے یہاں آنے کے لیے، سمجھا کرو۔ وہ فون کے اسپیکر پر ہاتھ رکھتی دبی دبی آواز میں بولی تھی اور کمرے سے چلی گئی تھی۔ وجیہ، دارام اور زامن آج کافی عرصے بعد ساتھ بیٹھے تھے۔ لان میں ٹھنڈی گھاس پر بیٹھے وہ نہ جانے کون کون سے پرانے قصے ڈسکس کر رہے تھے، لیکن جیسے گھڑی میں 1 بجا زامن کا دل خراب ہونے لگا تھا۔ تقریباً 2.5 گھنٹے سے وہ یہاں پر تھے، جبکہ سامیہ حیام کے ساتھ ہی مصروف تھی۔ اصل مینو میں وہ سامیہ کے باہر نکلنے کا انتظار کر رہا تھا اور انہیں ڈسٹرب بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اب ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ تم یہاں ہو، لیکن تمہارا ذہن اور دل تمہارے کمرے میں ہے۔ دارام گھاس پر ہاتھ ساڑ کے نیچے رکھتے ہوئے لیٹا ہوا تھا اور زامن کو وہ نوٹ کر چکا تھا۔ بار بار وہ کلائی پہ بندھی ہوئی گھڑی کو دیکھ رہا تھا۔ نہیں یار، نیند آ رہی ہے، پھر کل کا دن میں بزی گزرے گا، وہ سنبھلتے ہوئے بولا تھا۔ کل میری بھی تو سالگرہ ہے، میں بھی تو مصروف رہوں گی، وجیہ ہفکی سے بول تھی۔ اچھا، تو میں کون سا یہاں سے جا رہا ہوں؟ وہ دارام کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گیا تھا، جبکہ وجیہ بیٹھی ہوئی تھی۔ یار، مجھے اپنی لائف ڈرامہ لگنے لگی ہے۔ اب دیکھو، ہمارا ڈپارٹمنٹ وہ تو نہیں نا کہ صبح گئے اور شام کو آفس میں بیٹھ کر واپس آ گیا۔ اتنی سوچیں دماغ میں پلی رہی ہوتی ہیں، میں تو پھنس گیا ہوں۔ 2 دن بعد کراچی کے لیے نکلنا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کروں۔ مام کی بھی ٹینشن ہے اور حیام کی بھی، وہ پریشانی سے بولا تھا۔ تم سکون سے جاؤ کراچی، میں ہوں نا جہاں، سب سیٹ کر دوں گی، وجیہ اس کو اعتبار دلاتی ہوئی بولتی ہے۔ ہاں، ہماری وجیہ سب سیٹ کر دیتی ہے، لیکن ابھی تک اس سے ایک لڑکا سیٹ نہیں ہوا، دارام مذاق بناتا ہوا بولا تھا۔ اس کی بات پر زامن زور سے ہنسا تھا۔ زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جب گولی سے اڑا سکتی ہوں تو لڑکا بھی سیٹ کر سکتی ہوں، لیکن میں مشرقی لڑکی ہوں، وہ تب کا بولے تھے۔ بہنوں کی شادی بھائی سے پہلے ہوتی ہے، لیکن یہاں بھائی پہلے سے ہی کر رہے ہیں، میں بھی کر لوں گا جلد ہی، اور تم بھی اپنا بندوبست کرو یار جلدی، دارام اس سے شرم دلاتے ہوئے بولا تھا۔ تم تو ہو ہی بے شرم، میرے ابھی آگے بہت سے مشن ہیں جو میں نے انجام دینے ہیں، اور اگر ان میں میری کبھی جان چلی گئی یا میں نے امپرفیکٹ ہو گئی تو میرے پارٹنر کا کیا بنے گا؟ یار ایسے نہیں بولتے، تمہارے بغیر ہم بھی نامکمل ہیں، سامنے نے اسے ٹوکا تھا۔ ارے خیر ہوگی، تم اب اپنے کمرے میں جا سکتی ہو، دیکھو بھابی جی کی دوست آ رہی ہے۔ وجیہ نے دارام اور زامن کی نظر سامیہ کی طرف کروائی تھی، جو کہ فون کان سے لگائے مسکراتے ہوئے لان میں آئی تھی اور واک کرنے لگے تھے۔ اوہ، پھر صبح ملیں گے، وہ ہاتھوں کی مدد سے اٹھتا ہوا بولا تھا اور وہاں سے گڈ نائٹ کہتا ہوا چلا گیا تھا۔ اب صرف دارام اور وجیہ بچے تھے، جبکہ سامیہ ہونس فون پر لگی ہوئی واک میں مصروف تھی۔ اس کو تنگ کریں، دارام نے وجیہ سے کہا تھا۔ نہیں، کیا پتا وہ کسی سے ضروری بات کر رہی ہو، کل کر لیں گے۔ اتنی دیر سے کیا باتیں کر رہی ہے یار، وہ اتنی رات میں کس سے؟ دارام الجھن امیز لہجے میں وجیہ سے پوچھنے لگا تھا، جبکہ نظریں اس کے سامنے کے سراپے پر تھی، جو کہ بیبی پنک نائٹ ڈریس میں تھی۔ اپنے فیانس سے شاید وہ ہنسی تھی، کیونکہ اتنی رات میں شاید کچھ ایسا ہی ہوتا ہے آج کل، وہ اپنے حساب سے اندازہ لگاتے ہوئے بولی تھی۔ اچھا، وہ گھڑی میں ٹائم دیتا ہوا بولا تھا جہاں پر 2 بجے تھے۔ وہ دونوں اٹھ کے تھے، لیکن وہ ابھی تک کال میں مصروف تھے۔ دارام اپنے بیڈ روم کی کھڑکی سے نہ جانے کتنی دیر تک اسے دیکھتا رہا تھا، لیکن اب تک وہ ویسے ہی کال پر مصروف تھی، لیکن فرق اتنا تھا کہ وہ اب بینچ پر بیٹھ چکی تھی۔ کھڑکی کے پردے اتنے غصے میں برابر کیے تھے۔ آج کا دن بہت ہی بزی تھا۔ رات کو ولیمے کے ساتھ ساتھ وجیہ کی سالگرہ بھی تھی۔ اپنے کہے کے مطابق حیام نیچے نہیں گئی تھی، بلکہ اپنا ناشتہ اور لنچ کمرے میں ہی منگوا لیا تھا۔ شام کو حیام اور وجیہ پارلر چلی گئی تھی، جبکہ سامیہ کو پارلر سے شدید چڑ تھی، اس لیے وہ گھر پر ہی ڈوکے تھے۔ 7 بجے کے دوران اس نے اپنا ڈریس ہاتھ میں لیا تھا، جو نیٹ کی بلیک خوبصورت ساڑی تھی۔ رات کے فنکشن کے حساب سے بلیک کلر اس پر سوٹیبل لگا تھا۔ ساڑی وہ پہلے بھی کالج کی فیئر ویل اور یونی کی پارٹی میں پہن چکی تھی، اس کا یہ پسندیدہ لباس تھا۔ آج کے دن بھی اس نے یہی سلیکٹ کیا تھا۔ بڑی مہارت سے اس نے ساری زیبیں تن کی تھی، اور اس سے زیادہ مہارت سے اس نے میک اپ کیا تھا۔ بال اسٹریٹ کر کے کمر پر چھوڑ دیے تھے، جبکہ اپنی خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں کو اسموک میک اپ سے سجایا تھا۔ بڑے بڑے لبوں پر سرخ رنگ کی لپسٹک لگائی تھی، چیک بون پر سلور لائٹر لگایا تھا، اسی طرح نوز کی ٹپ پر بھی اس نے لائٹر یوز کیا تھا۔ اپنی مہروتی انگلیوں میں نازک سی رنگز میں ڈالی تھی اور واش کلائی میں پہنی تھی، جبکہ کانوں میں جھمکیاں ڈالی ہوئی تھی۔ بلیک نازک سی پینسل ہیل کو اس نے اپنے پیروں کی زینت بنایا ہوا تھا۔ اپنی پوری تیاری کے بعد اس نے خود کو شیشے میں دیکھا تھا اور مسکرائی تھی۔ بلیک نیل پینٹ پر وہ پہلے ہی لگا چکی تھی۔ اپنا آئی فون تھام کر وہ کمرے سے باہر نکلی تھی۔ ابھی وہ سیڑھیاں اتر ہی رہی تھی کہ زامن اور دارام اسے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے نظر آئے تھے۔ ارے تم ریڈی ہوگی، تم لان میں چلی جاؤ، وہاں تمہیں مام اور ڈیڈ ساتھ لے کر جائیں گے۔ زامن ایک دم سے اسے دیکھ کر رکا تھا اور اسے ہدایت دے رہا تھا، جبکہ دارام نے نیچے سے لے کر ایک نظر اس کو دیکھا تھا اور محبت دلائی گیا تھا۔ وہ اپنا حسین روپ لیے اس کے سامنے کھڑے تھے۔ اس کا ہوش ربا حسن اس لباس میں دھمک رہا تھا۔ وہ نظریں چرانے میں مجبور ہو گیا تھا۔ اگر زیادہ دیر دیکھتا رہتا تو یقیناً اس کی بیٹ مس ہو جاتی اور اوپر کی طرف بڑھ گیا، جبکہ سامیہ
जामिन को मुस्कुराकर हाँ करते वहां से चले गए थे। मिसेस हमदानी, आपने बेटे की शादी बहुत ही पर्दे में की है, एकदम अचानक, वो भी सिर्फ इनविटेशन भी रिसेप्शन का। तानिया बेगम की काफी करीबी दोस्त इस वक्त उनके साथ खड़ी थी। तब उनके दोस्त हानिया बोले थे, बचपन में वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स रह चुके थे। नहीं, मेरी बहू लाहौर में रहती है तो निकाह सादगी से वहीं पर किया था, जबकि रिसेप्शन इस तरह किया है। और वैसे भी डियर, हमारे मजहब में फजूल किस्म की रस्में, मायूं, मेहंदी, बारात नहीं है। जामिन इस सब के सब बहुत ही खिलाफ है, तभी हम सब ने इस पर इत्तेफाक किया। वो हानिया बेगम को आराम से जवाब देते हुए बोले थे, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, वैसे तुम्हारी चॉइस बहुत अच्छी है, काफी प्यारी लड़की है, वरना आजकल तो न जाने लड़के अपनी उम्र की लड़कियों को ब्याह लाते हैं, जो बीवी तो नहीं, अलबत्ता बड़ी जेठानी भाभी जरूर लाती हैं। बहुत ही अच्छी जोड़ी है। हानिया बेगम अब स्टेज पर बैठी हुई हयाम को देखते हुए बोलती, जो कि उन्हें बहुत ही अच्छी और मासूम लगे थे। उसकी कम उम्र की बिना पर उसके चेहरे पर ब्लैक की मासूमियत थी, जिसको किसी को भी अपनी जानम खींच सकती थी। बिल्कुल सही कह रही हो तुम, ये पूरी तरह से जामिन की पसंद है, अच्छी तो होगी ना? वो मुस्कुरा कर बोलती है, अच्छा है, बच्चे खुश रहेंगे। तुम्हारी बहू के साथ बैठी हुई लड़की कौन है तानिया? अब वो हयाम के बराबर बैठी हुई तस्वीरें बनाती हुई सामिया को देखते हुए बोलती है, ये हयाम की बेस्टी है, लाहौर से आई है। वो अभी मुस्कुरा कर बोलती, यहाँ आकर उनका मूड बहल गया था, उसके पेरेंट्स कहाँ हैं? वो सामिया की तरफ पूरी तरह से मुतवज्जो थी, अकेली आई है यार वो। तानिया बेगम बोलती, हमारे असीद के लिए कैसी रहेगी? क्या ख्याल है? हानिया बेगम न जाने क्या सोच कर बोलती, तुम देख लो, मैं बुलाती हूँ उसे, वैसे वो लड़की अच्छी है। तानिया बेगम सामिया को इशारा कर चुकी थी, हाय आंटी, हाउ आर यू? वो उनके पास आई थी और मुस्कुरा कर गोया हुए थे, ये मेरी बचपन की दोस्त है सामिया, आप इनसे मिले और उनके बेटे से एयरफोर्स से ताल्लुक रखते हैं वो। तानिया बेगम हंसते हुए बोल थी, सुबह की सामिया की बात वो बुला चुकी थी। वो उलझन से हानिया बेगम की बातें सुन रही थी, ना जाने वो क्या क्या बता रही थी, जबकि सामिया का जहन एयरफोर्स पर अटक कर आ गया था। उसका बस नहीं चल रहा था कि उनका बेटा सामने आए और वो उसको देखे। पीच और गोल्डन कलर के लहंगे और शार्ट शर्ट से बेदन किए, पीच कलर का नाजुक सा दुपट्टा और हल्की फुल्की ज्वेलरी और लाइट मेकअप के साथ वो सिमटी हुई जामिन के बराबर में बैठी हुई थी, जबकि जामिन ब्लैक सूट में बहुत ही चार्मिंग लग रहा था। वो हमेशा से बढ़कर अच्छा लग रहा था, क्योंकि उसके चेहरे पर संजीदगी के बजाय मुस्कुराहट आया थी, जो उसे मजीद हैंडसम बना रही थी। मैं कैसा लग रहा हूँ हयाम? उसकी तरफ मुड़कर शरारती अंदाज में बोला था। उसकी नजरें बार बार हयाम की तरफ बढ़ थी, तभी वो वक्फे वक्फे से उसे मुहातब कर रहा था। एलिगेंट, वो अपने मेहंदी से बड़े हुए हाथों को देते हुए बोली, जो कि पार्लर वाली ने उसे लगाई गई थी। तुमने मुझे तो देखा भी नहीं है, फिर ऐसे कैसे कह दिया? हयाम ने नजर झुकाकर कहा था, तभी वो बोला था, बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे। अब वो नजरें उसकी तरफ उठाकर उसकी आंखों में देखती हुई बोली थी, लेकिन अगले ही पल वो अपनी नजरें चुरा गई थी। सामन की आंखों में उमड़ते हुए जज्बात और चमक का वो मुकाबला ना कर सके थे। तुम भी तो अच्छी नहीं लग रही, क्या मैंने कहा कि तुम अच्छी लग रही हो? ऐसा कौन इस तरह से बुराई करता है किसी की? वो मुस्कुराहट जब्त किए हुए बोला था, जी नहीं, मैं अच्छी लग रही हूँ। वो अपने लिए कलमात सुनकर बुदकी थी। सामिया उसे कितनी बात कह चुकी थी कि वो आग लगाने के लिए काफी है। अबर स्मार्ट। जामिन हल्का सा हंस दिया था, क्योंकि उसकी नजर सीढ़ियों से आते हुए वजिया और दाराम पर पड़ थे। हाय लव बर्ड्स। वजिया अपनी नेट की पैरों तक आती हुई ग्रे मैक्सी संभालती हुए उनके पास आई थी। आज उसने अपने बालों को कर्ल किया था, जबकि मेकअप वो शुरू से नहीं करती थी। आज भी सिर्फ उसने पिंक लिपस्टिक लगाई थी, क्योंकि जबकि ज्वेलरी के नाम पर सिर्फ एक वाहिद वॉच पे पहनी थी। बाकी दाराम उसके साथ खड़ा हुआ ब्लैक पैंट कोट, जबकि अंडर वाइट शर्ट पहने हुए हमेशा की तरह हैंडसम मालूम हो रहा था। वो चारों खड़े होकर पिक्चर्स बनवाने लगे थे। वो काफी देर से टेबल के कॉर्नर पर खड़ी मोबाइल गुम थी, जब पीछे से उसे किसी ने पुकारा था, मिस सामिया। वो काफी मुहज्जम अंदाज से बोला था। उसे नहीं मालूम था कि वही सामिया है या कोई और है। जी, मैं ही सामिया हूँ। सामिया की जुबान एकदम लड़खड़ाई थी। वो एक ही नजर में सिर्फ उसकी तरफ देख पाई थी। ब्राउन पैंट कोट पर जिसकी इनर शर्ट व्हाइट थी, जबकि टाई भी व्हाइट थी। ब्राउन ही लोफर पहने हुए और बाल अच्छी तरह से सेट किए हुए, चेपा हल्की हल्की बेड के साथ वो उसे देखकर सामने खड़ा था। वो हाथ सीने पर बांधे खड़ा था। आई एम असीद। वो उसकी तरफ हाथ बढ़ाकर बोला था, और सामिया को समझ में न आया था कि वो हाथ मिलाए या ना मिलाए। वो अच्छी तरह कंफ्यूज हो गई थी। बामुश्किल अपने पसीने से भीगा हुआ चेहरा, पसीने से भीगा हुआ हाथ उसने असीद के हाथ में दिया था। सामने टेबल पर वजिया के साथ बैठा हुआ दाराम ये मंजर अच्छी तरह देख चुका था। एक आग थी जो उसके अंदर जली थी। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, और आप? इतनी तमीज से वो शायद पहली बार किसी लड़के से बात कर रही थी। ऑलवेज बेटर। सो आप लाहौर से यहाँ आई है? दैट्स गुड। वो मुस्कुराया था। जी, और आप? मैं तो यहीं रहता हूँ। सामन की माम और मेरी माम स्कूल टाइम्स की बेस्ट फ्रेंड्स हैं, जबकि जामिन दाराम मेरे काफ़ी अच्छी दोस्त हैं। वो अपने बारे में बता रहा था, जबकि सामिया ने जब दाराम का नाम सुना उसका दिमाग घूम गया था। अच्छा? वो अच्छा को लम्बा खींच के थी। योर सेल फोन नंबर?
وہ اپنا موبائل کھولتا ہوا بولا تھا۔ جی، وہ جھجکے تھے۔ اوکے، انسٹا اکاؤنٹ، ایف بی اکاؤنٹ، وٹ ایور یو وانٹ ٹو گو میں، وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا تھا، تب کہ سامیہ نے اس کے موبائل میں جان کر اپنی انسٹا آئی ڈی سرچ کروائی تھی اور اسے بتائی تھی، ایکسکیوز می، آئی ہیو ٹو گو کال۔ وہ فون پر جگماتا ہوا نمبر دے کر ایکسکیوز کر گیا تھا، جبکہ سامیہ کے سامنے تو وہ چلا گیا تھا، لیکن اس کی فریگنس اب تک اس کے آس پاس تھے۔ وہ کافی دیر سے اس کی پشت پر نظر جمائے ہوئے ہاتھ میں کانچ کا ڈرنک سے بڑا ہوا گلاس تھامے اسے دیکھ رہا تھا۔ دیکھ کم گوڑ زیادہ رہا تھا۔ مقابلے کا سراپا کالی سیاہ جارجٹ کی ساڑی میں دمک رہا تھا اور چھوٹا سا ہلکا گلابی کمر سے اوپر تک آتا ہوا بلاؤز پہنے وہ اپنی بھرپور خوبصورتی لیے اس کے بالکل سامنے کرتی ہے۔ پینسل ہل میں اس کا قد لمبا اور مزید نمایاں ہو رہا تھا۔ دراز سنہرے بال آگے کیے ہوئے بڑی کانفیڈنس کھڑی باتوں میں مگن تھے، لیکن اگلے بندر کو بری طرح سے آگ سے جھلسا کر آگے تھی۔ اس کے سفید چمکتی ہوئی پوچھ بلاؤز کا گہرا گلا ہونے کی وجہ سے صاف نظر آ رہے تھے، جبکہ بال بھی اس نے آگے کیے ہوئے تھے۔ مسئلہ یہ نہیں تھا کہ وہ اوپن مائنڈ نہیں تھی، مسئلہ یہ تھا کہ حال میں کھڑے نہ جانے کتنے لڑکے اس کے حسین سراپے اور پشت پر چھلکتا ہوا نمایاں پن کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ یہی چیز اس سے برداشت نہ ہو رہی تھی۔ کانچ کے گلاس کو اس نے ٹیبل پر دے کر مرا تھا اور کھڑا ہو گیا تھا۔ یہاں تک برداشت کرنا محال ہو گیا تھا۔ جیسے اسے اسیر جاتا ہوا نظر آیا تھا، وہ چلتا ہوا ایک دم اس کے برابر میں کھڑا ہو گیا تھا، جبکہ اپنا ہاتھ اس نے اس کی بینک پر رکھا تھا اور اس کے لمس کے احساس سے کرنٹ کھا کر آئے گئے تھے۔ ابھی تک وہ اسید کی باتوں کے حصار میں تھے۔ ایک دم اس نے اس کو دیکھا تھا تو اس کے وجود میں غصے کی لہر دوڑ رہی تھی۔